أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شمع رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پروانوں ایک بار محبت و شوق سے پیارے آقا نور مجسم سید دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پر درود پاک پڑھنے الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وَعَلَىٰ آلِكَ وَأَصْحَابِكَ يَا سَيِّدِي يَا حَبِيبَ اللَّهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَيْكَ يَا سَيِّدِي يَا رَسُولَ اللَّهِ وَعَلَىٰ آلِكَ وَأَصْحَابِكَ يَا جَدِّ الْحَسَنِ وَالْحُسَيْنِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَيْكَ يَا سَيِّدِي يَا رَسُولَ اللَّهِ وَعَلَىٰ آلِكَ وَأَصْحَابِكَ يَا سَيِّدِي يَا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا درود پاک ہر بیماری کا علاج ہے، درود شریف دکھوں مصیبتوں پریشانیوں کو بہا کے لے جاتا ہے۔ بزرگان دین کا فرمان ہے کہ اگر پہاڑ جتنی مصیبت بھی ہو تو اس درود پاک کے پڑھنے سے روئی کی طرح اڑ جائے گی۔ یہ عمل آزمودہ ہے، پہلے 11 مرتبہ یہ درود شریف پڑھیں، صلی اللہ علی النبی الامی وعلی آلہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاتم و سلاما علیک یا رسول اللہ۔ پھر 3 مرتبہ یہ پڑھیں، قد ضاقت حیلتی یا سیدی یا مستندی یا معتمدی ادرکنی یا رسول اللہ۔ سامعین و ناظرین، یہ بہت ہی مجرب وظیفہ ہے، ہر مشکل کے حل کے لیے یہ وظیفہ کریں، انشاءاللہ تمام مشکلات ختم ہو جائیں گی۔ مزید درود شریف کی فضیلت سننے کے لیے، درود شریف کے واقعات مشاہدات سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ کو آسانی سے مل سکے۔